شخصية. عادري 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 عادري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سب سے پہلے مشکور ہوں ملک سہیل کرل صاحب کا جن کے توسل سے حاضری کا شرف حاصل ہوا، حافظ صدر رضا سیدی صاحب اور جتنے بھی لوگ سٹیج پر جلوہ گر ہیں، جناب زبیر ملک صاحب، شہروز خان صاحب، بھائی اویس کرل صاحب، دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، کوئی زبان خاموش نہ رہے، مل کے حضور کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پڑھ دیجئے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ پڑھ دیجئے وسلم علیہ حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ يا حبيب الله آمد مصطفى ماشاءاللہ جنہیں ڈبے لگے نا ایتھے مزہ فل آنا چاہیے ذرا ڈیلے بتاؤ جس کے حضور ہو گئے ہر بندے سے میری بات نہیں جس کا ایمان ہے جس کے حضور ہو گئے اس کا زمانہ ہو گیا ہاتھ اٹھا لے اور بول دے یار جس کے حضور ہو گئے اس کا زمانہ مصیبت کو ٹال دیتے ہیں آخری ربائی ہے اس میں ٹیسٹ کر لینا ہے آپ کہاں بیٹھے ہیں ذرا بل کے بولیں سبحان اللہ میں کسی غیر سے کیوں مانگوں صفات نامہ تو حاضری دا آغاز کرنا ہے جنہ بلند اللہ دنائے در اتنی بلند آواز نال بولو سبحان اللہ اللہ دنائے اس تو ہمیں بلند اور بلند آواز نال اس تو ہمیں بلند اور بلند آواز نال اللہ دی قسم ہے اس تو ہمیں بلند اور بلند آواز نال اللہ تعالیٰ دے ہر ناد و بعد ایس ادا دینی ہے انشاءاللہ تھوڑا دیا ٹائم مل کے انشاءاللہ کر لو دے پھر ہوتے بعد محفل ختم میں جو مرضی کرنا الرحمن الرحيم
السلام مؤمن مهيمن عزيز الجبار المتكبر خالق بارئ مصور غفار قهار وهاب رزاق الفتاح العلي سبحان الله ذرا اونچی الكابد الباسد الخافد رافع المعز المذل السميع بصير حكم العدل اللطيف الخبير الحليم العزيز الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ الحسيب الجليل المجيب الركيم الودود المجيد الركيب البائس الشهيد سبحان الله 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 پہلے بندے سے لے کے آخری بندے تک بولے یا نہیں بولے ہن چکڑا نہیں یار دوویں ہیں چکے مل کے اللہ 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 La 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 la
مصیبتیں حل ہو جائیں پہلے بندے سے لے کے آخری بندے تک دونوں ہاتھ اٹھائیں ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کے اور مل کے یا حی یا قیوم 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 اس لیے تو گئے تو پاک ہے تو لا رہے اس لیے تو گئے تو پاک ہے تو لا رہے تجھے استغفار کلام کے چند اشعار پڑھنے ہیں مشہور زمانہ کلام کلام مل کے ہاتھ اٹھا کے اور لہرا کے سہیل بھائی سہیل بھائی اچھا میں نے وہی پڑھنا ہے بی بی حلیمہ کی بارگاہ میں ہاں گود چلے کے پاک سادیا بی بی کی بارگاہ میں پڑھنے لگا ہوں یہ وہ بی بی ہے جس نے ایک سال نہیں دو سال نہیں تین سال نہیں چار سال آپ کی اور میرے نبی کو چوما ہے ذرا بلند آواز سے بولا سبحان اللہ گود چلے کے پاک سادیا گود چلے کے پاک سادیا لوریاں دیوے اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہاتھ اٹھا کے مل کے اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ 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 ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو نور جلیلا جوڑ کوئی نہیں دیو بابر لوڑ کوئی نہیں نور جلیلا جوڑ کوئی نہیں دیو بابر لوڑ کوئی نہیں نا نا نور جلیلا جوڑ کوئی نہیں دیو بابر لوڑ کوئی نہیں اویس بھائی کیوں گھر او دا سارا نور ہو گیا گھر او دا سارا گھر او دا سارا نور ہو گیا لوریاں دے شکل دیکھنی اللہ ہو دینا دی
ہاتھ بھی ویکھنے نے ارے او دسارا نور ہو گیا ڈوریاں دے وے اللہ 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 ہو اللہ اللہ ہو اللہ ہاتھ اٹھا کے یار ایسے نہیں زور سے ہاتھ لگا اور بولے آپ اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو سبحان اللہ آ گیا سونا فضل اللہ دا نوریاں دے وے اللہ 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 مشہور زمانہ کلام اس کے بعد مولا علی کی بارگاہ میں حاضری مکمل ان کا منگتا وہی پڑھ دیتا ہوں مل کے کہتے ہیں سبحان اللہ اور بلند آواز سے جو مجھے حکم ہوا پیر سید نصیر الدین نصیر شاہ صاحب کا اس کے چند اشعار ہاں کوئی دنیا عطا میں میں تانوں ہی ویکھ کے پڑھنا ہے نہیں ہمیں دا تیرا وہ جو ہاتھ میں کو میسر آپ کو بلوا سکتا ہوں یا رسول اللہ کی بارگاہ کے اندر جس کا یہ ایمان ہے نا کہ یا اللہ میں نے جو بھی اس رسول سے مانگا ہے مجھے ملا ہے حضور نے کبھی نہیں کی نہیں وہ ذرا دونوں ہاتھ اٹھا لے اور پڑھے نہیں سونے تا ہی نہیں مانگنے والا کئی پشتوں سے غلامی کے یہ رشتے ہیں بہار یہیں بچپن اور جوانی کے بتائے ماہو سال
سار تیرے تو بھیڑوں پر لے گئے جو حضور کے ٹکڑوں میں ملا ہاتھ اٹھائے گا اور بولے گا یار تیرے تو بھیڑوں پر لے گئے رکی ٹھوکے نہ ڈال یا رسول اللہ میرے آقا تیرے تو بھیڑوں پر لے گئے رکی ٹھوکے نہ ڈال جھڑکیاں ہاتھ اٹھا کے مل کے حیدر مولا علی مولا حیدر مولا علی مولا حیدر مولا علی مولا حیدر مولا حیدر مولا ہاتھ اٹھا کے بولے گا حیدر مولا علی مولا حیدر مولا علی مولا حسینی جذبہ ابھارتا ہے علی کے نام کا نعرہ نعرہ حیدری ایسے نہیں علی کا نام دونوں ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری ایسے نہیں بلند آواز سے نعرہ حیدری زیدیوں کو بچھاڑتا ہے علی کے نام کا نعرہ علی کے نام کا نعرہ علی ہے مصطفیٰ کی جان سنو یا اللہ آپ جو دونوں ہاتھ اٹھائے اسی سال نجف جا کے روزے کی زیارت کرے اور بولے کیا حیدر مولا علی مولا حیدر مولا علی مولا علی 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 آخری شعر کہ علی کا عشق مقدر سنوار دیتا اب جس کا سوار دیتا ہے ذرا وہ بولے سبحان اللہ علی کا بغض چہرہ بگاڑ دیتا ہے میرے علی کو ودنا نہ سمجھ منکر علی وہ ہے علی وہ ہے علی وہ ہے جو ایک ہاتھ سے خیبر اکھاڑ دیتا نعرہ حیدری ماشاءاللہ بھائی وقار الحسن مہروی صاحب سب انسپیکٹر پنجاب پولیس آپ اپنی حاضری پیش کر رہے تھے جی میں پہلے عرض کیتی ہے کہ انشاءاللہ لوسنا خان تے فوراً آپ دے حوالے کرنے التماس گو آج دے اس بزم دے اگلے مہمان سنا خان مدینہ تول اولیاء ملتان تو تشریف گھن کے آون والے خوبصورت لب و لہجے نال پڑھن والے میٹھی سریلی شکر میں زواز دے مالک بھائی محمد اویس قادری صاحب بھائی محمد کاشف قادری صاحب المعروف قادری برادران آپ تشریف گھن کے آنے تے دف دے نال اپنی حاضری پیش کرے نے نعرہ تکبیر کوئی خیال نہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ قادری برادران چلو چلو کوئی گھر آئی صاحب کوئی مسئلہ بس ٹھیک ہے خیال نال بس چلو مہمان ہیں پہ تو تساں اجی صاحب کوئی گل نہیں ہن ٹھیک ہے کوئی گل نہیں بس ٹھیک ہے جزاک اللہ سبحان اللہ
ان کی آوازوں کو دونوں کو اپ سیٹ کر دیں گے جس طرح پچھلے سال چلایا تھا آپ نے. باکمال جزاک اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز و محترم سامعین کرام, مہمانان عزیز وقار, بانیان محفل, تمامی احباب کو الحمدللہ قادری برادران کی جانب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستان گرامی قدر, جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہر سال کی طرح اس سال بھی ہماری بہت ہی محترم المقام عزت ماب عاشق رسول مرد مقبول جناب مولوی عبد الجلیل کھرل صاحب نے خوبصورت میلاد مصطفیٰ سجایا ہے. دعا گو ہوں کہ اللہ کریم ہم سب کا اس پاک محفل میں آنا, مل بیٹھنا اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. آپ دیکھ رہے ہیں سٹی نیوز پر یہ ماشاءاللہ لائیو چل رہی ہے, اور ان کی تمام ٹیم جہاں محترم المقام عزت ماب عاشق رسول عاشق مدینہ بہت ہی محترم دوست بھائی شہروز خان صاحب سٹی نیوز ڈپٹی بیورو چیف آپ تشریف فرما ہیں, آپ کے ساتھ ہی نیر حسن صاحب, محمد شاہد کامران, اور بہت ہی محترم المقام عزت ماب عاشق رسول عاشق مدینہ برادر اکرم جناب بھائی محمد سہیل کھرل صاحب, مولوی محمد اویس کھرل صاحب, اور بہت ہی محترم سی ای او زبیر ملک صاحب آپ بھی تشریف فرما ہیں. تمام مہمانان گرامی قدر کو دل کے عطا گرائیوں سے خوش آمدید پیش کرتا ہوں. آئیے دوستو, ایک خوبصورت کلام سے اپنی حاضری کا آغاز کرنا ہے. ماشاءاللہ وقار بھائی نے باکمال پڑھا, اور میرے برادرم جناب بھائی فیصل مغل صاحب خوبصورت انداز میں اپنی حاضری پیش کی آپ نے. اللہ کریم آپ دونوں کے انداز میں مزید برکت عطا فرمائے. ان سے پہلے بھی کافی دوست احباب نے پڑھا ہوگا, یقیناً آپ سبحان اللہ کی صدائیں بلند کر کے اور ہاتھ بلند کر کر کے بے شک سبحان اللہ آپ تھک گئے ہوں گے یقیناً, مجھے پتا ہے, لیکن میں چاہتا ہوں کیونکہ یہ کچھ ٹائم کی محفل ہوتی ہے, زیادہ دیر ہم نے مطلب یعنی کہ دو گھنٹے تین گھنٹے کی محفل ہوتی ہے زیادہ سے زیادہ, تو اسی میں ہم آ کر سبحان اللہ ماشاء اللہ کی جو صدا بلند فرماتے ہیں نا, یہ نعت خوانوں کی آکسیجن ہوتی ہے. اگر آپ جتنے سبحان اللہ ماشاء اللہ کہیں گے ہم اتنا زیادہ جوش سے اور جوش و خروش سے اپنی حاضری پیش کرتے ہیں, تو اس لیے جو ہے نا بھائی نے بھی خوبصورت انداز میں اپنی حاضری پیش کی, وقار بھائی نے بھی خوبصورت انداز میں اپنی حاضری پیش کی, ہم نے بھی اپنی حاضری پیش کرنی ہے. ایک مرتبہ مل کر اس محبت کے ساتھ تمامی احباب آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش فرمائیں کہ ہمیں پتہ لگ جائے ہم نے پڑھنا کیا ہے, آپ نے سننا کیا ہے, اور اس عقیدت کے ساتھ پڑھنا ہے کہ درود پاک ہم یہاں درود پاک پڑھتے ہیں گنبد خضرا میں ہمارے آقا کریم سماعت فرماتے ہیں. مل کر پڑھیں گے, پڑھیے. صلی اللہ علیہ یہ کلام پیش کرنے لگے ہیں صدر بھائی, ماشاءاللہ اللہ کریم آپ کو آباد رکھے. آپ خوبصورت آپ نے محفل خوبصورت پینل سجایا, تو آئیے ایک خوبصورت کلام آپ کی خدمت میں پیش نظر ہے, سماعت فرمائیں کہ ذرا غور فکر کے ساتھ آپ تمام احباب, اور دعا فرمائیں جانے انجانے میں ہم سبھی سے کچھ غلطیاں کوتاہیاں ہو جاتی ہیں, ٹھیک ہے, تو دعا فرمائیں اس کلام کے ساتھ اللہ کریم ہماری تمام غلطیاں کوتاہیاں دور بھی فرمائے, اور اللہ کریم ہماری بخشش و مغفرت بھی فرمائے, ٹھیک ہے. اپنے دل میں ان غلطیوں کوتاہیوں پر نظر رکھنی ہے, رب تعالیٰ سے التجا کرنی ہے, نہ جانے کس کے لبوں سے نکلے ہوئے الفاظ ہم سب کے لیے بخشش کا باعث بن جائیں. اعجاز ساؤنڈ ماشاء اللہ خوبصورت آپریٹ کرتے ہیں آپ, تو آپ آپ کو معلوم ہے کہ کیسے چلانا ہے, دونوں مائکوں کی آواز آپ برابر فرما دیں گے. جزاک اللہ. چالیس لوگ ہوتے ہیں وہاں ایک اللہ کا ولی ہوتا ہے, اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں
مجھے کر دے معاف اپنے رسول پاک کے صدقے سے بڑا واسطہ میرے پاس نہیں ہے. اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں کاسہ بنائیں اور یہی صدا لگائیں نہ جانے کس کے لبوں سے نکلے ہوئے الفاظ ہم سب کے لیے بخشش کا باعث بن جائے. ہاتھوں کو اٹھائیں نہ ذرا کاسہ بنائیں مل کر. مجھے کر دے معاف اپنے رسول پاک کے صدقے. مجھے کر دے معاف اپنے رسول پاک کے صدقے. بخش دے میری شکل اولاد کے صدقے. بتائے بخش دے میری شکل اولاد کے صدقے. میرے مالک دہائی ہے تجھے آلے پیغمبر کی. میرے مالک دہائی ہے تجھے آلے پیغمبر کی. رہا کر دے غموں سے.